अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। आप सब भाई बहन का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे चैनल पे आने के लिए, और आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया कि वीडियो को लाइक करते हैं और हमें कमेंट करके हौसला अफजाई दे रहे होते हैं। आप सभी भाई बहन का बहुत बहुत शुक्रिया। तो जैसा कि आप सबको पता है, ये मेरा चैनल है जिसका नाम दीनी खजाना है। इस पे मैंने बिल्कुल बेसिक लेवल से आप सबको उर्दू पढ़ने के लिए बताया है, और जो मेरा दूसरा चैनल है वो है दीनी खजाना राइटिंग। उस पे हम उर्दू लिखने की प्रैक्टिस कर रहे हैं। अगर उर्दू लिखने की प्रैक्टिस कर लेते हैं तो आगे दूसरा लैंग्वेज भी शुरू कर सकते हैं। अगर आप सब ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करें। इंशाल्लाह उम्मीद करती हूँ कि आगे आप सबको वीडियो मिलती रहे और आप सब वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और आप सब अगर फेसबुक पेज और फेसबुक प्रोफाइल पे मुझे फॉलो नहीं किया है तो जरूर फॉलो करें। तो आज हम पढ़ेंगे ये वाला सबक, जो इससे पहली वाली अगर आप सब ने नहीं देखी है तो आप सब जरूर देखें। इंशाल्लाह उम्मीद करती हूँ कि आप सबको फायदा होगा। तो आज हम पढ़ने वाले हैं अबू तालिब और हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा की वफात। तो इन दोनों के वफात के बारे में आज हम पढ़ेंगे। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा कौन थी और कैसी थी, ये तो हमने पढ़ लिया था। और आप सब भाई बहन अगर इससे पहले वाला सबक देखे हैं तो आप सब ये सब जान गए होंगे कि हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा कौन थी और कैसी थी। तो आप सब कमेंट करना ना भूलें। आप सब जरूर बताएं कि आप सबने देखा है वीडियो। चलिए आज हम इनके वफात के बारे में पढ़ेंगे और देखते हैं कि कैसा सबक है। और आप सबको जैसा भी लगे सबक सुन के देख के आप सब लाइक कमेंट करना ना भूलें। तो ये वाली बुक हम करके इंशाल्लाह कुरान शरीफ को कंटिन्यू करेंगे। बहुत सारे भाई बहन है जो कुरान वाली वीडियो को भी लाइक सब्सक्राइब किए हैं। इंशाल्लाह मैं वीडियो बनाई हूँ, अपलोड भी करूंगी। तो चलिए हम पढ़ना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबू तालिब और हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा की वफात कहते हैं मरने को, मौत को। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा अबू तालिब, जो इनके बारे में हम पढ़ेंगे। बड़ी परेशानियों और मुसीबतों के बाद जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिबी अबी तालिब से निकले तो उसके बाद ही फौरन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा जनाब अबू तालिब का इंतकाल हो गया। तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब शिबी अबी तालिब से निकले तो फौरन ही उनके चाचा अबू तालिब का इंतकाल हो गया। तो ये शेबी एक जगह का घाटी का नाम है। अगर इससे पहली वाली वीडियो नहीं देखे हैं तो आप जरूर देखें, आप सबको पता चलेगा। जैसा कि तुम पढ़ चुके हो, जनाब अबू तालिब को हमारे सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत थी। तो ये जनाब अबू तालिब जो थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ही ज्यादा मोहब्बत करते थे। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से तमाम मक्का वालों से दुश्मनी मोल ले ली थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा अबू तालिब जो थे वो क्या हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से तमाम मक्का वालों से दुश्मनी मोल ले ली थी, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से उनके चाचा को आते थे लोग कहने के लिए और दुश्मनों ने दुश्मनी कर ली थी और मुशरिकीन से कह दिया था कि मेरे भतीजे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई कुछ ना कहे। तो हमने इससे पहले वाली वीडियो जो भी बनाई है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में है, पहले पैदाइश है, फिर क्या हुआ ये सब बातें हैं। तो ये पिछले सबक की बातें बता रहे हैं कि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो चाचा है अबू तालिब थे, तो ये मुशरिकीन जब उनके पास शिकायत लेके आए तो चाचा अबू तालिब ने कह दिया था कि मेरे भतीजे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई कुछ ना कहे, जो जी चाहे करेगा। जनाब अबू तालिब मक्का के बुजुर्ग आदमी थे, इसलिए सब उनसे डरते थे। उन्हीं के डर की वजह से हमारे सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुश्मन कुछ नहीं कह सकते थे। जनाब अबू तालिब मक्का के बुजुर्ग आदमी थे, इसलिए भी लोग उनसे डरते थे, इज्जत करते थे और उसी डर की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुश्मन लोग
کچھ نہیں کہتے تھے، ورنہ کئی مرتبہ انہوں نے چاہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر ڈالے، مگر جناب ابو طالب کی وجہ سے کسی کی ہمت نہ پڑی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کا ارادہ دشمن لوگوں نے کئی بار بنایا، لیکن چچا ابو طالب کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت ہوتی رہی اور ان کے ڈر کی وجہ سے لوگ کچھ نہیں کہتے تھے۔ ویسے تو خدا آپ کا نگہبان تھا اور وہی سب کو بچانے والا ہے، ویسے تو اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کرتے ہی تھے، نگہبان تھے ہی، وہی اللہ سب کو بچاتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بچایا کرتے تھے، مگر ابو طالب نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنی جان لڑا دی، لیکن چچا ابو طالب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنی جان لڑا دی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شیبی ابی طالب میں قید رہے، گالیاں کھائے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہیں چھوڑا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چچا ابو طالب نہیں چھوڑے، کہیں شیبی میں قید رہے، لوگوں کی گالیاں بھی سنے مگر ساتھ نہیں چھوڑا۔ انہیں یہ بھی منظور نہ تھا کہ ایک دن کے لیے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جدا ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا جو تھے ان کو یہ پسند نہیں تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن کے لیے بھی ان سے جدا ہوں، اور ہمارے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی چچا سے بہت محبت تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اپنے چچا ابو طالب سے بہت محبت تھی۔ جب وہ بیمار ہوئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بڑی خدمت کی اور بہت کہا کہ آپ مسلمان ہو جائیں، مگر وہ کہنے لگے کہ میں جانتا ہوں کہ تو سچا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی بڑی خدمت کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو سمجھایا بھی اور فرمائے کہ آپ مسلمان ہو جائیں، مگر وہ کہنے لگے کہ میں جانتا ہوں کہ تو سچا ہے، تو یہ چچا ابو طالب کہہ رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ میں جانتا ہوں تو سچا ہے، لیکن اگر میں مسلمان ہو جاؤں گا تو لوگ کہیں گے کہ آخری عمر میں اپنے باپ دادا کے دین سے پھر گیا۔ آپ کے انکار سے ہمارے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت افسوس ہوا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم برابر کوشش کرتے رہے، اور جب ان کا انتقال ہونے لگا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اب آپ کا آخری وقت ہے، اس وقت کے بعد کوئی آپ کو کچھ نہیں کہہ سکے گا، اب اسلام۔ تو چچا ابو طالب جب ایمان لانے سے انکار کر دیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت افسوس ہوا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم برابر کوشش کرتے رہے، اور جب ان کا انتقال ہونے لگا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اب آپ کا آخری وقت ہے، اس وقت کے بعد کوئی آپ کو کچھ نہیں کہہ سکے گا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا ابو طالب کو سمجھانے لگے تک کہ اس وقت آپ اسلام قبول کر لیجئے، اب آپ کو کوئی کچھ نہیں کہے گا، اس لیے کہ ان کا آخری وقت تھا انتقال ہونے کا، اب اسلام قبول کر کے کلمہ پڑھ لیجئے، اور وہ تیار ہو گئے، مگر چند دشمنوں نے بہکا کر روک دیا اور اسی حالت میں وہ انتقال فرما گئے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا ابو طالب سے کہنے لگے کہ اب آپ کو کوئی کچھ نہیں کہے گا، اب اسلام قبول کر لیجئے، کلمہ پڑھ لیجئے، تو وہ تیار ہو گئے، لیکن کچھ دشمنوں نے بہکا کر روک دیا اور اسی حالت میں وہ انتقال فرما گئے۔ ان کے انتقال کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت صدمہ ہوا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میرا خدا
مجھے نہ روکے گا تو میں اپنے چچا کی بخشش کے لیے دعا کیا کروں گا۔ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ اگر میرا خدا مجھے نہ روکے تو میں اپنے چچا کے لیے بخشش کی دعا کروں گا۔ ایک مرتبہ پہلے جناب ابو طالب بیمار ہوئے تھے تو انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ بیٹا، جس خدا نے تمہیں نبی بنایا اس سے دعا کرو کہ وہ تمہارے چچا کو اچھا کر دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی اور وہ اچھے ہو گئے۔ تو یہ چچا ابو طالب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بولے کہ آپ اپنے خدا سے دعا کرو کہ مجھے اچھا کر دے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تو چچا ابو طالب اچھے ہو گئے۔ پیارے بچوں، جناب ابو طالب ہمارے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو جان سے زیادہ عزیز رکھتے تھے۔ ان کا ہم پر بہت احسان ہے۔ اگرچہ وہ مسلمان نہیں ہوئے لیکن مسلمانوں کی اور مسلمانوں کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت خدمت اور حفاظت کی اور ان کے لیے سب سے لڑے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب آخری دم تک ایمان نہیں لائے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت چاہتے تھے، بہت خیال رکھتے تھے اور مسلمانوں کا بھی خیال رکھتے تھے، ان کی حفاظت کرتے تھے۔ یہ آج ہم نے چچا ابو طالب بارے میں پڑھا ہے اور اگلی ویڈیو ہم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے بارے میں پڑھنا ہے، کیونکہ ویڈیو اگر ایک بنے گی تو وہ زیادہ بن پائے گی، اس لیے ہم 2 پارٹ کر کے بنا رہے ہیں۔ اور آپ سب کو جیسا بھی لگے آپ سب کامنٹ کرنا نہ بھولا کریں۔ ملتے ہم آپ سبھی سے اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ۔ آپ سب اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔